अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो? खुश हो? राजधानी की कहानी का वेला है, सफ़र करने पे हैं ते नाल नाल तो राजधानी की कहानी भी दसने हैं क्या थी ना पे। सब तो पहले मौसम का हाल अभी मौसम गर्मी है और शदीद गर्मी है। अज इवें आखो जिमें ई साल के सब तो ज़्यादा गर्मी अगर फील थी है ना वो अज थी है। थोड़ी थोड़ी हब्स के नाल जड़ा है ना गर्मी और शदीद गर्मी, ये मौसम का हाल अभी हूँ आते हैं खबरें वाले पासे। अज राजधानी दी खबरां क्या हैं? कौमी असैंबली का इजलास हो सी है यूजुअल। सुप्रीम कोर्ट दे विच मखसूस नशिस्तां के हवाले नाल सुप्रीम कोर्ट अपने फैसले के उत्ते हुकूमत की दरखास्त के उत्ते नज़रसानी करेंदी पई है। उनकी समात अज भी जारी रखनी है। सलमान अकरम राजा दलाइल लेंदे पे अज भी अपने दलाइल जारी रखसन। और जिहड़ा है जिहड़ी भी वड्डी खबर है वो है फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप नाल मुलाकात, जिहड़ी रात अब इत्थां पाकिस्तान दे विच रात है तो अमरीका दे विच मैं समझो दोपहर का वेला, मतलब लंच का टाइम है। उन्होंने लंच के उत्ते दावत दी हुई है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 10 to 11 बजे दरमियान थी ये मुलाकात। ये मुलाकात के विच जिहड़ा है क्या गुफ्तगू थी है क्या नहीं थी, उनका जिहड़ा थोड़ा जिहा हाल अभी डोनाल्ड ट्रंप की अपनी मीडिया टॉक के विच सामने आए। अलबत्ता सारी तरफों या आखो पाकिस्तान फौज की तरफों उनके उत्ते हाली जिहड़ा है बाज़ाब्ता रद्द अमल नहीं आया। अलबत्ता वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने गुफ्तगू की थी पाकिस्तानी मीडिया के उत्ते। उन्होंने कुछ गाली की, लेकिन पाक फौज की तरफों तर्जमान पाक फौज की तरफों फिलहाल ये मुद्दे ते ही गाल देते जिमें आखो हाल तक कोई वर्ड सामने नहीं आया, कोई गाल सामने नहीं आई कि उन्होंने क्या गुफ्तगू थी है क्या नहीं थी। मीडिया नाल गुफ्तगू दे विच डोनाल्ड ट्रंप ने जिहड़ी गाल की है वो आखे जो अज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर नाल मुलाकात का एजाज़ हासिल है। जंग रोकण दे मैं उन्होंने शुक्रिया अदा करन किते सड्या हाँ। मतलब पाक भारत जंग थी जी अज तो 4-5 हफ्ते पहले, वो जंग रोकण वास्ते मैं शुक्रिया अदा करने वास्ते सड्या हाँ। पाकिस्तान नाल तिजारती मुआहदे ते भी गाल बात थी पई है। पाकिस्तान ते भारत दूहे जोहरी ताकत हैं, एटमी कुव्वत हैं। पाक भारत कशीदगी ख़त्म थी वण बहुत चंगी गाल है, चंगा थे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का शुक्रिया जो वो जंग की तरफ नहीं गए। पाकिस्तान के लोग बहुत स्मार्ट हैं, मैं उन्हें को बहुत ज़्यादा पसंद करेगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप हुकूमत ते पाकिस्तान के अवाम की ते नेक ख्वाहिशात का इजहार भी किया। इस दौरान साफिया की तरफों सवाल भी किया ईरान के हवाले नाल, ईरान इसराइल जंग के हवाले नाल भी गुफ्तगू थी। इस सवाल के जवाब में डोनाल्ड ट्रंप ने गाल की है कि पाकिस्तान ईरान के हवाले नाल अमरीका तो ज़्यादा बेहतर जानते, लेकिन ये जड़ा ईरान इसराइल जंग जारी है उनके उत्ते आसिम मुनीर की तरफों जड़ा रद्द अमल आए वो ये आए जो वो ई शय को ई जंग को पसंद कई सूरत नहीं करें दे। बाकी उन्होंने ये गाल भी की थी कि ईरान के मामले के जड़ा सारा मौका है उनकी भी तायद की गई है। नाल नाल ई गुफ्तगू दे विच डोनाल्ड ट्रंप ने एक बारी वल ये भी आके जो ईरान नाल डील होने भी मुमकिन है। ईरान नाल मुलाकात के दरवाजे हाली बंद नहीं थे। ईरान के उत्ते मैं हाली तक कोई हतमी फैसला भी नहीं किया। मेरे हामी नहीं चाहते जो ईरान दे कोलों एटमी ताकत हो, एटमी कुवत हो। वो मौकफ जिहड़ा वो पिछले कई दिन तो लेने आते ईरान के हवाले नाल
وہ موقف ایک بار بار دہرا دیتے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے. ان تو علاوہ عالمی قوتاں عالمی طاقتیں جڑے ہیں پاک اپنا اسرائیل ایران جنگ جڑی ہے وہ پریشانی کا اظہار ظاہر کرنے پہ ہر کو کنسرن بھی ہیں. برطانوی وزیر اعظم اسٹارمر جڑا ہے وہ امیر قطر کو ٹیلی فون کیتے ٹیلیفونک رابطہ جڑا تھا انہیں رہنمائیں مشرق وسطیٰ کی صورتحال تے گل بات کی ہے. اسٹارمر امیر قطر نال گفتگو دے وچ کشیدگی دے وچ کمی تے سفارتکاری تے زور دیتے اوہیں ملکاں خطے دے وچ امن دی ضرورت تے اتفاق کیتے. سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ بھی مشرق وسطیٰ دی صورتحال دے تے اظہار تشویش کیتے. ایک باری ول کشیدگی میں فوری کمی تے جنگ بندی دی اپیل کیتی ہے. اقوام متحدہ نے اینٹونیو گوٹرس آکے جو تنازع کو مزید بین الاقوامی شکل ڈیون تو گریز کیتا ونے کہیں بھی اضافی فوجی مداخلت دے نتائج عالمی امن دے کیتے شدید خطرہ حسن. اقوام متحدہ دے سیکرٹری جنرل یہ گال بھی کیتی ہے جو ایرانی جوہری پروگرام دے سلامتی دے مسائل دا حل صرف سفارتکاری ہے. جی صحیح یہ گفتگو تھی ہے اقوام متحدہ دے سیکرٹری جنرل دی طرفوں. یہ حوالے نال جڑا ہے اسرائیل ایران جنگ دے اتنے سلامتی کونسل دا ہنگامی اجلاس بھی کل یعنی جمعے کو سد کیتا گیا. روس چین پاکستان تے الجزائر ایران دی درخواست کی حمایت کی ہے. موجودہ صورتحال انتہائی خطرناک حد تک بگڑ چکی ہے. ایران اپنا موقف بیان کرنے ہوئے کہ جو امریکہ دے براہ راست ملوث تھیون نال بلکہ امریکہ دے این جنگ دے وچ براہ راست ملوث تھیون دے ناقابل تردید ثبوت تے شواہد انہوں دے کولوں موجود ہیں. اسرائیل دے خلاف ایران دی کارروائیاں صرف اور صرف دفاعی نوعیت دے ہیں. ایران اپنے دفاع دے وچ کرنا پہ جو کچھ بھی کرنا پہ امریکہ دی طرفوں اسرائیل کی غیر مشروط حمایت عالمی امن بھی کیتے خطرہ ہے. یہ بھی ایران دی طرفوں گال کی گئی ہے. رات ایران اسرائیل کے میزائل بھی داغے ایران تو داغے گئے میزائل اسرائیل تے مقبوضہ مغربی کنارے پجن ایرانی میزائلاں پجن تے اسرائیل دے وچ سائرن بھی بجتے رہ گئے. پریس ٹی وی دے مطابق ایران اسرائیل دے کئی قسماں دے میزائلیں نال حملہ کیتے. ایرانی میزائل اسرائیل دے دفاعی نظام تو بچ نکلنے بھی کامیاب تھی گئے. جدید ترین میزائل انتہائی درستگی نال اپنے ہدف تے ونج لگن. اسرائیلی حکومت دی فوجی تے انٹیلیجنس تنصیبات کو نشانہ بڑھایا گئے. ایرانی میزائلاں دے وچ ایران تو داغے گئے میزائل اسرائیل تے مقبوضہ مغربی کنارے تئیں لازمی پجن. ایرانی میزائلوں کو پہنچنے اسرائیل سائرن دے آوازاں جڑے ہیں مسلسل بجتے رہ گئے ساری رات. یہ جناب خبریں ہیں. ایران ٹرمپ نے ملاقات کی درخواست کے دعوے کی بھی تردید کی ہے. جڑا کل ڈونلڈ ٹرمپ نے گفتگو کی ہے کہ شاید ایران نے کل ملاقات کی کوئی کوشش کی ہے. ایرانی عہدیدار ہیں آخر جو کوئی ایرانی عہدیدار کہیں بھی وائٹ ہاؤس کے دروازے تے نہیں کیا تو نہ من کے اتنا کوئی گڑگڑائے. ٹرمپ کی کوڑ مارن کی جڑی عادت ہے وہ قابل نفرت چیز ہے. سپریم لیڈر کی قتل کی دھمکی جڑی ہے ان کی بھی مذمت کرنے ہیں وہ بھی قابل نفرت گال ہے ٹرمپ کی طرف. ایران دباؤ کئی صورت بھی امن قبول نہیں کر سکتا ایرانی مشن. یہ سارا گالی کی دن جناب یہ خبراں جنگ جاری ہے. نال امن دیا گالی بھی تھی نہ پہ کوششاں جاری ہیں پاکستان کی طرفوں بھی جگ جہان کی طرفوں بھی چین بھی روس بھی. امریکہ دھمکینا پہ امریکہ کوشش کرنا پہ جو ایران کئی طرح میں مذاکرات کی ٹیبل تے آوے کہ جڑا مطمع نظر امریکہ کا ایک ہے کہ ایران کہیں نہ کہیں صورت بھی ایٹمی ہتھیار حاصل نہ کرے. رجیم چینج یا گالی بھی تھی نہ پہ شاید ایران رجیم چینج تھی میں
ای طرح کے گال پھیلاؤ بتاؤ کی کوشش کی گئی ہے. یہ خیر یہ جنگ جاری ہے. جنگ کے مزید خبراں مزید گالی تو شام کو رسوں ہوں ویرا گئے مک راجدھانی کی کہانی دا جو کچھ شام کو حال کرے سن شام کو گال کرے سن وینے وینے وہ اپیل بلاگ کو شیئر کرائے یوٹیوب تے دے بیٹھے ہو تو کمنٹ بھی کرائے لائک بھی کرائے تو چینل بھی سبسکرائب کیتی وجائے. اگر تساں فیس بک تے دے بیٹھے ہو تو فیس بک تے بھی شیئر کمنٹ تے لائک کا آپشن موجود ہے. ایکس یعنی ٹویٹر تے بھی تساں کو کمنٹ کر سکتے ہو لائک کر سکتے ہو اور شیئر کر سکتے ہو. شام تک میں کو اجازت رب سونے دے حوالے.